अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला ने आप सबको अपने रहम करम के साए तले रखा होगा इंशाल्लाह। बहुत सारी बहनें मुझे मैसेजेस करती हैं कि अगर कोई ऐसी सिचुएशन हम पे बन जाए जहाँ पर हमें फ़ौरी तौर पर पैसों की ज़रूरत हो, और अक्सर औक़ात जब हमें ऐसे पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो हमें कहीं आस पास से अपने किसी रिश्तेदार से भी पैसे नहीं मिलते। फिर घर में भी जो लोग मौजूद होते हैं, कुछ रीज़न्स की वजह से उनके पास भी पैसे मौजूद नहीं होते। तो ऐसी सूरत में क्या करना चाहिए? अल्लाह ताला से ऐसी सूरत में कैसे मदद तलब की जाए? ऐसा क्या अमल किया जाए, ऐसा क्या पढ़ा जाए कि अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट की जाए कि हमारे लिए जल्दी पैसों का कोई सदेबाब किया जाए, कोई बंदोबस्त किया जाए। और जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि कुरान मजीद में, अल्लाह ताला के कलाम में इतनी ताकत है, इतनी पावर है कि आप जो सोचते हैं अल्लाह सिर्फ कुन कहता है और वो काम हो जाता है, वो हाजत पूरी हो जाती है, वो मसला हल हो जाता है। बस आपका ईमान कितना पक्का है अल्लाह ताला पर, ये एक बात है जिसे आपने फॉलो करना है। तो आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा अमल बताने लगी हूँ कि अगर आपको अर्जेंटली कुछ पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है, चाहे छोटी अमाउंट है चाहे बड़ी अमाउंट है, उसके लिए आपने ये अमल करना है। और ये वजीफ़ा आप कर सकते हैं, ख़वातीन मर्द हज़रात सभी कर सकते हैं। मेरी एक रिलेटिव हैं, तो उनके हस्बैंड ने एक बिज़नेस शुरू किया था। मेरी एक रिलेटिव हैं, तो उन्होंने अपना घर ख़रीदा था। जब उन्होंने अपना घर ख़रीदा और उसकी एक आखिरी किस्त रह गई, जिसके बाद वो घर मुकम्मल तौर पर उनके नाम लग जाना था, तो उनके पास पैसों की कमी हो गई थी। ठीक है, कुछ पैसे कम पड़ रहे थे पूरी टोटल रकम में से, और वो जमा कराना उसी डेट पर बहुत ज़रूरी था, क्योंकि अगर वो उसी डेट पर वो पैसे जमा नहीं करवाते, सबमिट नहीं करवाते, तो टाइम मज़ीद आगे बढ़ जाता और वो ये चीज़ अफोर्ड मज़ीद नहीं कर सकते थे। तब उन्हें मैंने ये अमल बताया था, और यकीन जानिए कि 7 डेज़ के अंदर अंदर उनके पास रकम का बंदोबस्त हो गया था। अल्लाह ताला ने ऐसे तरीके से उनके लिए ज़रिया बनाया पैसों का कि पैसे भी अरेंज हो गए, और पूरे 7 डेज़ के बाद जब उन्होंने रकम जमा करवाई तो विद इन 3 डेज़ उनके जो घर था वो टोटली उनके नाम हो गया, घर का इंतकाल जो था वो उनके नाम हो गया। तो बहुत आसान और ख़ूबसूरत अमल है, या आप ज़रूर करें उस सूरत में जब आपके फ़ौरी तौर पे पैसों की ज़रूरत होती है। कई बार ऐसा होता है कि हम किसी से मांग नहीं सकते, इंसान की इज़्ज़त नफ्स मजरूह हो रही होती है। और अक्सर सूरतों में ऐसा होता है कि जब आपको ऐसे एमरजेंसी पैसों की ज़रूरत पड़ती है, तो जब भी आप अपने आसपास के रिश्तेदारों से, दोस्त अहबाब से या लोगों से पैसों का जिक्र करते हैं कि हमें चाहिए, तो आपको नहीं मिल पाते। तो उस सूरत में आप ये अमल ज़रूर करें, ये वजीफ़ा ज़रूर करें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला ऐसे असबाब पैदा करेगा, ऐसे गायबाना असबाब पैदा करेगा कि ख़ुद आपकी अकल भी दंग रह जाएगी कि अल्लाह ताला ने कैसे आपकी मदद कर दी, माशाल्लाह। तो आए बात करते हैं कि ये अमल आपने करना कैसे है। 7 दिन का अमल है, 7 दिन तक आपने ये अमल जारी रखना है। सबसे पहले आपने किसी भी नमाज के बाद, ठीक है, ये अमल आप किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं, किसी भी वक्त कर सकते हैं। ठीक है, बस ये है कि आपने इसे एक जगह पर बैठ के करना है, आप इसे चल फिर के नहीं कर सकते। आपने बावुज़ू होकर, बावुज़ू होना शर्त है, बावुज़ू होकर आपने एक जगह पर बैठ जाना है। आपने सबसे पहले 3 दफ़ा दरूद पाक पढ़नी है, फिर 3 बार आप सूरह फातिहा पढ़ेंगे, और उसके बाद 11 बार आपने आयतुल कुर्सी पढ़नी है, और फिर 11 बार आपने अल बदीउ पढ़ना है, और इसके बाद आखिर में आपने दोबारा 3 बार दरूद पाक पढ़ लेना है। ये हो गया आपका उस वक्त का अमल जो आपने करना है, और ये अमल आप दिन के किसी भी हिस्से में कर सकते हैं। अब बाकी जो आपके पास टाइम बचता है, जो बाकी का दिन है, उसमें आप क्या पढ़ सकते हैं मज़ीद? उसमें आपने ये करना है कि चलते फिरते चाहे आप वज़ू में हैं या नहीं हैं, आपने अल्लाह ताला के ये 3 कलिमात, या रहमान, या रहीम, या करीम, ये आपने पढ़ना है चलते फिरते। जितना पढ़ सकते हैं खुला पढ़ सकते हैं। और आपके जहन में बात क्या होनी चाहिए? आपके जहन में यही बात होनी चाहिए कि आपको अर्जेंट पैसों की ज़रूरत है, और अल्लाह ताला आपको अपनी गायबाना इमदाद से आपकी जो वो हाजत पूरी करे। आपके ये जहन के अंदर ये चीज़ होनी चाहिए कि आप क्यों पढ़ रहे हैं, आपके दिल में वो हाजत मौजूद होनी चाहिए। बहुत आसान सा और छोटा सा अमल है। इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला ने चाहा तो 7 दिनों के अंदर अंदर अल्लाह ताला पैसों का बंदोबस्त कर देंगे, आपकी मदद ज़रूर फरमाएंगे।
تو میرے وہ سب بہن بھائی جو کسی بھی وجہ سے پریشان ہو جاتے ہیں، نا امید ہو جاتے ہیں کہ ہمارا یہ کام اتنی رقم کی وجہ سے رک گیا، یا اس وجہ سے نہیں ہو پایا، یا میں یہ کام شروع کرنے لگی تھی اور کرنے لگا تھا اور مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت پڑی اور مجھے نہیں ملے، تو آپ کے لیے یہ عمل بہت زبردست ہے، بہت کارآمد ہے، اسے ضرور کر کے دیکھیں. کیونکہ میرا تو یہ آنکھوں دیکھا عمل ہے کہ میں نے جسے بتایا تھا اس نے کیا، اور اس کے لیے فوری طور پہ پیسوں کی جو ہے وہ 7 دن کے اندر اندر بندوبست ہو گیا تھا. اور میں خود بھی، میں نے کہا اللہ تعالیٰ، اللہ پاک کتنا رحمان ہے، کتنا رحیم ہے، کتنا کریم ہے کہ وہ کبھی اپنے بندے کو اکیلا نہیں چھوڑتا. اور میرے رب کے لیے مشکل ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے بندوں کی مدد نہ کرے. وہ فوری طور پر کن کہتا ہے اور کام ہو جاتا ہے. بس ہمیں مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے، بس ہمیں اپنی بات اللہ تک پہنچانے کا طریقہ آنا چاہیے، اور ہمیں ہر وقت کوشش کرتے رہنا چاہیے کہ ہم ایسے کوئی نہ کوئی ذکر و اذکار کرتے رہیں کہ ہماری جو حاجات ہے وہ پوری ہو جائیں، ہمارے جو مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں. ایک تو ہماری زبان سے اللہ تعالیٰ کا نام ادا ہوتا رہے گا، اللہ تعالیٰ کے کلمات ادا ہوتے رہیں گے، آپ کو ویسے بھی ثواب ملتا رہے گا. دوسرا، آپ کی جو ضروریات زندگی ہیں جو کہ ہمارے لیے بیسک ہیں، ٹھیک ہے، جس میں ہمارے لیے پیسے آ جاتے ہیں، رزق کا مسئلہ آ جاتا ہے، کسی بھی قسم کی شادی بیاہ کی بندش کا مسئلہ آ جاتا ہے، تو یہ سب ممکن ہے اگر اللہ تعالیٰ چاہے اور اللہ تعالیٰ سے ایسے الفاظ میں، ایسے کلام میں ہم بات کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول فرمائے. اور میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ کبھی بھی اپنی ضروریات زندگی کے لیے، کبھی بھی اپنی ضروریات کے لیے کسی انسان کے آگے ہاتھ پھیلانے کی بجائے اللہ تعالیٰ کے آگے ہاتھ پھیلائیں. اپنی جھولیاں اللہ تعالیٰ کے آگے کھولیں، اللہ تعالیٰ کے آگے پھیلائیں. کیونکہ لوگ صرف مذاق اڑاتے ہیں، لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں آپ کی بے چارگی کا، آپ کی مایوسی کا، آپ کی ضروریات کا. تو کسی انسان کے سامنے خود کو بے پردہ کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے وہ آنسو بہا لیں. آپ کا پردہ بھی رہے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کے کام بھی کر دے گا انشاءاللہ. ایک سسٹر ہیں تو انہوں نے مجھے میسج کیا کہ ان کے جو بہن بھائی ہیں وہ بہت مالدار ہیں، ٹھیک ہے، ان کے پاس بہت پیسہ ہے، لیکن جب انہیں پیسوں کی ضرورت پڑی اور انہوں نے اپنے بہن بھائیوں سے پوچھا کہ کیا تم میری مدد کر سکتے ہو، مجھے اتنے پیسے آپ لوگ دے سکتے ہیں میری اس کام کے لیے، تو انہوں نے صاف منع کر دیا. اور میں نے ان کو، اس خاتون کو یہ بات سمجھائی کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، آپ نے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے ہی رابطہ کیوں نہیں کیا. اتنا غلط کرتے ہیں آپ اپنے ساتھ، اتنی آپ زیادتی کرتے ہیں اپنے ساتھ کہ آپ لوگوں کو فوری طور پہ اپنے مسائل بتانا شروع کر دیتے ہیں. آپ لوگ اللہ تعالیٰ سے رجوع نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنا مسائل بیان نہیں کرتے. آپ لوگ لوگوں پہ ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں کہ یہ فلانا بندہ میرا مسئلہ حل کرے گا، یہ مجھے پیسے دے گا، یہ میری پرابلم سالو کرے گا، یہ میرا یہ کام کر دے گا. ایسا نہیں ہوتا. پھر جب ان انسانوں کے ذریعے ہمارے دل ٹوٹتے ہیں، ہمارا اعتبار ٹوٹتا ہے، یا ہماری ایکسپیکٹیشنز جو ہیں وہ ہرٹ ہوتی ہیں، تو پھر آپ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، انگزائٹی اٹیکس آپ کو آنا شروع ہو جاتے ہیں، پینک ہو جاتے ہیں آپ. تو اس سے بہتر نہیں کہ انسان تھوڑا حوصلہ کرے، انسان وقت نکالے اپنے اس کریٹر کے لیے، اس رب کے لیے جس نے ایکچولی ہمیں پیدا کیا ہے اور جو اتنی طاقت، اتنی پاور رکھتا ہے کہ وہ ہمارا ہر کام کر سکتا ہے. تو کیوں نہ ہم اس سے ہی اپنی باتیں منوا لیں. کچھ دن پہلے جو میں نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی صدقہ سے ریلیٹڈ کہ صدقہ کس طرح دینا چاہیے، کن کن چیزوں کا، اس پہ مجھے بہت اچھا رسپانس ملا، اور مجھے بہت خوشی ہوئی ان میسیجز پر جن لوگوں نے مجھے یہ کہا ہوا ہے کہ ہم ڈیلی بیسس پہ بھی صدقہ دیتے ہیں اور صدقہ دیے بغیر تو ہماری زندگی کا تصور ہی نہیں. مجھے بہت خوشی ہوئی اس بات کی کہ لوگ اس چیز کو پریکٹس کر رہے ہیں، اور میری ویڈیو دیکھ کر بھی انہوں نے کرنا شروع کیا ہے. تو صدقہ بھی دیتے رہیے. صدقہ آپ کی بلاؤں کو ٹالتا ہے، صدقہ بھی آپ کے مسائل حل کرتا ہے، صدقہ جو ہے وہ آپ کے رزق میں اضافہ کرتا ہے. اس کے علاوہ پیسے جو ہے وہ کم نہیں ہوتے آپ کے پاس کبھی بھی. اگر آپ صدقہ دے رہے ہیں تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کے پاس پیسوں کی کمی ہو جائے یا پیسوں کی وجہ سے آپ کے کوئی کام رک جائیں. لیکن اگر ایسا ہو جاتا ہے تو میں نے آج آپ کو یہ ایک عمل بتا دیا ہے، وظیفہ بتا دیا ہے. بہت اچھا وظیفہ ہے. اسے آپ اپنی فنگر ٹپس پہ رکھیے کہ جب جب آپ کو پیسوں کی حاجت ہوتی ہے، کوئی ایسی وجہ جس کی وجہ سے آپ کو فوری طور پر پیسوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے، آپ نے یہ عمل کرنا ہے، آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے. بہت زیادہ یقین کے ساتھ کرنا ہے. آپ کے دل میں ذرہ برابر بھی شک نہیں ہونا چاہیے کہ میری دعا قبول نہیں ہوگی یا میرا کام نہیں ہوگا، کیونکہ اگر باقی لوگوں کا ہو سکتا ہے نا، تو ایسا ممکن نہیں کہ آپ کا کام نہ ہو. اللہ تعالیٰ کو وہ ہاتھ بہت محبوب ہیں، بہت پسند ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے سامنے اٹھتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے لیے اٹھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان ہاتھوں کو کبھی خالی نہیں بھیجتا. تو اپنی زبان پر ذکر و اذکار رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے.
انسٹاگرام پہ آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، وہاں پہ ڈائریکٹ میسیجز کیا کریں، جو بھی آپ کے پرابلمس ہوتے ہیں ڈائریکٹ میسیج کے اندر لکھ دیا کریں. اگر آپ کا میسیج سین ہو گیا ہے تو پروبیبلی آپ کو کچھ ہی گھنٹوں کے اندر رپلائی مل جائے گا یا اسی وقت مل جائے گا. آپ میری دعاؤں کا حصہ ہیں، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. جزاک اللہ.